अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में मैं आप लोगों से वो लफ्ज़ शेयर करूँगी जो कुरान पाक में कौमों और ख़ानदानों के हवाले से आए हैं। सबसे पहला लफ्ज़ है नूह अलैहिस्सलाम की कौम, नेशन ऑफ नूह। इसको अरबी में कहते हैं कौम नूहिन। यह लफ्ज़ सूरह फुरकान आयत नंबर 37 में आया है, जहाँ पे अल्लाह ताला नूह अलैहिस्सलाम के कौम पर जो अज़ाब भेजा था उसके हवाले से बता रहे हैं कि जब नूह की कौम ने रसूलों को झुटलाया तो हमने उन्हें गर्क कर डाला। नेक्स्ट है लूत अलैहिस्सलाम की कौम, नेशन ऑफ लूत। अरबी में इसको कहते हैं कौम लूतिन। यह लफ्ज़ सूरह शोरा आयत नंबर 160 में आया है और लूत की कौम ने भी रसूलों का इनकार किया। नेक्स्ट है आद की कौम, नेशन ऑफ आद, और अरबी में इसको कहते हैं आदुन। यह लफ्ज़ सूरह कमर आयत नंबर 18 में आया है। और जब आद की कौम ने झुटलाया तो फिर देख लो कैसा रहा मेरा अजाब और मेरी वार्निंग। नेक्स्ट है कौम समूद, नेशन ऑफ थमूद। अरबी में इसको कहते हैं समूदू। ये लफ्ज़ सूरह हाक्का आयत नंबर 5 में आया है। बस रहे समूद तो उन्हें एक चिंगार से हलाक कर दिया गया। नेक्स्ट है कौम फ़िरौन, नेशन ऑफ फ़िरौन, और अरबी में इसको कहते हैं कौम फ़िरऔना। ये लफ्ज़ सूरह एराफ आयत नंबर 109 में आया है, जब फ़िरौन की कौम के सरदारों ने हज़रत मूसा के हवाले से कमेंट किया था कि यकीनन ये एक माहिर जादूगर है। नेक्स्ट है सबा की कौम, नेशन ऑफ शीबा। अरबी में इसे कहते हैं सबाउन। ये लफ्ज़ सूरह सबा आयत नंबर 15 में आया है और कौम सबा के लिए उनके अपने रहन सहन में एक निशानी मौजूद थी, यानी अल्लाह ताला ने जो उनको नेमतें दी थी ना, वो एक निशानी थी। नेक्स्ट है यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम, नेशन ऑफ यूनुस, और अरबी में इसके लिए लफ्ज़ आता है कौम यूनुसा। ये लफ्ज़ सूरह यूनुस आयत नंबर 98 में आया है और यूनुस अलैहिस्सलाम की वाहिद ऐसी कौम थी जिन्हें अजाब के आसार आ जाने के बावजूद उनका ईमान लाना फ़ायदेमंद साबित हुआ। नेक्स्ट है कौम तुब्बा, नेशन ऑफ तुब्बा, और अरबी में इसके लिए लफ्ज़ आता है कौम तुब्बाइन। ये लफ्ज़ सूरह दुखान आयत नंबर 37 में आया है, जहाँ पे अल्लाह ताला ने मक्का के काफिरों को पिछली कौमों से कंपेयर किया है कि क्या भला ये काफिर बेहतर हैं या तुब्बा की कौम और उससे पहले के लोग जिन्हें हमने उनके कुफर की वजह से हलाक कर दिया था। नेक्स्ट है शुएब अलैहिस्सलाम की कौम, पीपल ऑफ शुएब, और अरबी में इसके लिए अल्फाज आए हैं अल्लाज़ीना इस्तकबरू मिन कौमिही। सूरह राफ में अल्लाह ताला हज़रत शुएब की कौम के मुतालिक बताते हैं कि उन्होंने शुएब को अपने शहर से निकालने की धमकी दी। नेक्स्ट है कुरैश वाले, यानी कबीला कुरैश, इंग्लिश में कुरैश, और अरबी में इसके लिए लफ्ज़ आया है कुरैशुन। ये लफ्ज़ सूरह कुरैश आयत नंबर 1 में है कि अल्लाह ताला ने कुरैश के लोगों पर अपनी ख़ास फेवर्स का जिक्र किया कि किस तरह हमने उन्हें अब्राह के लश्कर से बचाया और सहरा में रहने के बावजूद खाने पीने के चीज़ें, हर तरह का सामान मुहैया किया। तो इन्हें चाहिए कि इस घर के रब की इबादत करें, यानी अल्लाह की। नेक्स्ट है इरम की कौम, इंग्लिश में इरम और अरबी में इरामू। ये लफ्ज़ सूरह फजर आयत नंबर 7 में आया है, जहाँ पे अल्लाह ताला ने समझाने के लिए पिछली सरकश कौमों की तबाही का जिक्र किया है और उसमें कबीला इरम के लोगों की हलाकत की मिसाल बयान की है, जो इंतहाई लंबे और चौड़े थे, यानी जिनको शिकस्त देने का या मारने का कोई सोच भी नहीं सकता था, लेकिन क्योंकि अल्लाह ताला उनके खालिक थे तो अल्लाह ने उनको उनके गुनाहों की वजह से, सरकशी की वजह से हलाक कर दिया। नेक्स्ट है इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम, नेशन ऑफ इब्राहीम, और इसके लिए अरबी में लफ्ज़ आया है कौम इब्राहीमा। ये लफ्ज़ सूरह तौबा आयत नंबर 70 में आया है, जहाँ पे अल्लाह ताला मुनाफिकों और काफरों के बुरे अंजाम की वजाहत करते हुए उनसे पहले लोगों की मिसाल बयान करते हैं और वहाँ पे इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम का भी जिक्र है। नेक्स्ट है इब्राहीम के घर वाले, फैमिली ऑफ इब्राहीम, और अरबी में इसे कहते हैं आलू इब्राहीमा। ये लफ्ज़ सूरह आले इमरान आयत नंबर 33 में आया है, जहाँ पे अल्लाह ताला ने अपने ख़ास लोगों का जिक्र करते हुए
ابراہیم علیہ السلام کے خاندان کو بھی مینشن کیا ہے۔ نیکسٹ ہے لوط کے گھر والے، فیملی آف لوط، عربی میں آل لوطن۔ یہ لفظ سورہ ہجر آیت نمبر 59 میں آیا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے قوم لوط کی ہلاکت کے لیے عذاب کے فرشتے بھیجے تو وہاں پہ واضح کیا کہ ہم نے لوط کے گھر والوں کو بچا لیا سوائے ان کی بیوی کے، کیونکہ وہ ایمان نہیں لائی تھی۔ نیکسٹ ہے یعقوب علیہ السلام کا خاندان، فیملی آف یعقوب، اور عربی میں آل یعقوبہ۔ یہ لفظ سورہ مریم آیت نمبر 6 میں آیا ہے، جہاں پہ حضرت زکریا اللہ سے بیٹے کی دعا کر رہے ہیں۔ تو اس کی تفصیل میں وہ کہتے ہیں کہ اے میرے رب، مجھے اپنے خاص کرم سے ایسا بیٹا عطا فرما جو میرا اور پورے یعقوب کے خاندان کا وارث ہو اور اسے اپنا پسندیدہ بنا۔ نیکسٹ ہے موسیٰ اور ہارون کا خاندان، فیملی آف موسیٰ اینڈ ہارون، عربی میں آل موسیٰ و آل ہارون۔ یہ لفظ سورہ بقرہ آیت 248 میں آیا ہے۔ جب بنی اسرائیل کے لیے اللہ تعالیٰ نے طالوت کو بادشاہ نامزد کیا تھا تاکہ اس کے ساتھ مل کر یہ لوگ جہاد کریں، لیکن اس پر بنی اسرائیل کے لوگ جو تھے وہ ایگری نہیں کر رہے تھے، تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے طالوت کی بادشاہت کی نشانی کے طور پر تابوت سکینہ کا ذکر کیا، جس میں حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون کے چھوڑے ہوئے تبرکات تھے۔ نیکسٹ ہے داؤد کا خاندان، فیملی آف داؤد، عربی میں آل داؤدہ۔ یہ لفظ سورہ سبا آیت 13 میں آیا ہے، جہاں اللہ تعالیٰ حضرت سلیمان اور حضرت داؤد علیہ السلام پر اپنی خاص فیورز کا ذکر کرتے ہیں، تو وہاں ساتھ ہی تاکید کرتے ہیں کہ اے داؤد کے گھر والوں، اللہ کا شکر ادا کرو۔ نیکسٹ ہے عمران کا خاندان، فیملی آف عمران، عربی میں آل عمران۔ یہ لفظ سورہ آل عمران آیت 33 میں آیا ہے، جہاں اللہ تعالیٰ اپنے خاص چنندہ لوگوں کا ذکر کرتے ہیں، تو اس لسٹ میں عمران کے خاندان کا نام بھی آتا ہے۔ حضرت عمران اصل میں حضرت مریم کے ابو تھے اور حضرت عیسیٰ کے نانا تھے، اور حضرت زکریا اور حضرت یحییٰ بھی اسی خاندان سے بلونگ کرتے تھے۔ نیکسٹ ہے ہاتھی والے، پیپل آف ایلیفینٹ، یعنی اصحاب الفیل، اور یہ لفظ سورہ فیل آیت نمبر 1 میں آیا ہے، جہاں پہ اللہ تعالیٰ ابرہہ کی فوج کے خطرناک انجام کی طرف متوجہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تیرے رب نے ہاتھی والوں کا کیا حال کیا، یعنی انہیں کس طرح چھوٹے چھوٹے پرندوں کے ذریعے نیست و نابود کر دیا۔ نیکسٹ ہے غار والے لوگ، پیپل آف کیف، اور عربی میں اس کو کہتے ہیں اصحاب الکافی۔ یہ لفظ سورہ کہف آیت نمبر 9 میں آیا ہے، جہاں اللہ تعالیٰ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مخاطب کر کے فرماتے ہیں کہ کیا تم سمجھتے ہو کہ یہ غار والے اور کتبے والے لوگ ہماری بڑی عجیب نشانیوں میں سے تھے۔ نیکسٹ ہے ایکا والے لوگ، پیپل آف ایکا، عربی میں اصحاب الایکتی۔ یہ لفظ سورہ قاف آیت نمبر 14 میں آیا ہے، جہاں پہ اللہ تعالیٰ بہت سے پچھلے لوگوں کا تذکرہ کرتے ہوئے ایکا والوں کا نام بھی مینشن کرتے ہیں۔ نیکسٹ ہے ہفتے کے دن والے لوگ، پیپل آف سبت، اور عربی میں اس کو کہتے ہیں اصحاب السبتی۔ یہ لفظ سورہ نساء آیت نمبر 47 میں آیا ہے، جہاں پہ اللہ تعالیٰ یہودیوں کو وارننگ دیتے ہیں کہ اے اہل کتاب، یہ جو کلام ہم نازل کر رہے ہیں یعنی قرآن، اس پر ایمان لاؤ جو تمہاری کتابوں کی بھی تصدیق کرتا ہے، اس سے پہلے کہ ہم چہروں کو بگاڑ دیں اور ان کی پیٹھ کی طرف موڑ دیں، یا ان پر اس طرح لعنت کریں جس طرح ہم نے اصحاب سبت پر لعنت کی تھی، یعنی انہیں عذاب کے طور پر بندر بنا دیا تھا، اور اللہ کا حکم ہمیشہ پورا ہو کر رہتا ہے۔ نیکسٹ ہے خندقوں والے، پیپل آف ٹرینچ، عربی میں اصحاب الاخدود۔ یہ لفظ سورہ بروج آیت نمبر 4 میں آیا ہے، جہاں پہ ماضی میں ایک ظالم بادشاہ کے حوالے سے ذکر ہے جو اللہ پر ایمان لانے والے لوگوں کو آگ کی خندقوں میں ڈالتا تھا، تو وہاں پہ سورہ بروج کی پہلی 3 آیات میں قسمیں کھا کر خندقیں کھودنے والوں کا برا انجام بتایا گیا۔ نیکسٹ ہے مدین والے لوگ، پیپل آف مدین، عربی میں اصحاب المدینہ۔ یہ لفظ سورہ توبہ آیت نمبر 70 میں آیا ہے، جہاں پہ اللہ تعالیٰ سوالیہ انداز میں مکہ کے کافروں کو خبردار کر رہے ہیں کہ کیا ان لوگوں کو پچھلی قوموں کے انجام کا نہیں پتہ چلا جنہوں نے رسولوں کو جھٹلایا تھا۔ نیکسٹ ہے اسرائیل کے بیٹے،
सन ऑफ इज़राइल, عربی میں بنی اسرائیلہ۔ یہ لفظ سورہ بقرہ آیت نمبر 47 میں آیا ہے، جہاں پہ اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل پر اپنی نعمت کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں، اے بنی اسرائیل، میری وہ نعمت یاد کرو جو میں نے خاص تم پر کی تھی، یعنی تمہیں تمام جہان والوں پر فضیلت عطا کی تھی۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا لیسن، جس میں ہم نے وہ الفاظ دیکھے جو قرآن پاک میں قوموں اور خاندانوں کے حوالے سے آئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آج کا لیسن فنش کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک۔